حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا شمار ان جلیل القدر صحابہ میں ہوتا ہے جنہوں نے اسلام کی تاریخ بدل دی آپ کا پورا نام عمر بن خطاب بن نفیل الدوی القرشی تھا آپ کا تعلق قبیلہ قریش کے معزز گھرانے بنو بن سے تھا آپ نبی کریم سے تقریباً تیرہ سال چھوٹے تھے آپ کی کنیت ابو حفظ اور لقب الفاروق تھا جس کا مطلب ہے حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا حضرت عمر کا بچپن مکہ میں گزرا اس زمانے میں قریش کے نوجوان گھڑ سواری نیزابازی اور پہلوانی میں مشہور تھے حضرت عمر بھی جوانی میں نہایت بہادر طاقتور اور جری انسان تھے اب بہت فصیح السان حاضر جواب اور ذہین تھے قریش کے بڑے بڑے سردار بھی اب سے مشورہ کیا کرتے تھے اسلام کے ابتدائی دور میں حضرت عمر اسلام کے سخت مخالف تھے وہ مسلمانوں کو اذیت دیتے اور اسلام کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے لیکن اللہ نے ان کے دل میں ہدایت کا نور ڈال دیا ایک دن وہ غصے میں تلوار لے کر نکلے کہ محمد کو قتل کریں راستے میں ایک شخص نے کہا پہلے اپنے گھر کی خبر لو تمہاری بہن اور بہنوئی نے اسلام قبول کر لیا ہے یہ سن کر حضرت عمر تیش میں اپنی بہن فاطمہ بنت خطاب کے گھر پہنچے وہاں قرآن کی آیات کی تلاوت ہو رہی تھی انہوں نے غصے میں بہنوئی کو مارا مگر جب بہن کے من سے خون نکلا تو ان کا دل پگھل گیا انہوں نے کہا مجھے وہ کلام دکھاؤ جو تم پڑھ رہے تھی جب سورا تاہا کی آیات پڑے تو ان کے دل پر ایسا اثر ہوا کہ وہ لرز گئے انہوں نے کہا یہ کلام کسی انسان کا نہیں یہ ربو العالمین کا ہے اسی وقت وہ نبی کے پاس گئے جب نبی کریم نے انہیں دیکھا تو فرمایا اے عمر اللہ تمہیں اسلام سے عزت دینے والا ہے حضرت عمر نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اپ اللہ کے رسول ہیں یہ سن کر مسلمانوں کی صفوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی حضرت عمر کا اسلام لانا اسلام کی تاریخ میں ایک بڑا مور تھا اس کے بعد مسلمانوں نے پہلی بار کھلے عام نماز ادا کی حضرت عمر کے اسلام لانے کے بعد قریش کے ظلم کا دبا ٹوٹ گیا وہ ندر ہو کر نبی کے ساتھ کھڑے ہو گئے مکہ کی گلیوں میں وہ اعلان کرتے آج سے کوئی طاقت ہمیں اللہ کی عبادت سے روک نہیں سکتی جب نبی نے مدینہ کی طرف ہجرت کا ارادہ کیا تو اکثر مسلمان چھپ کر نکلے لیکن حضرت عمر نے تلوار ہاتھ میں لی جو چاہتا ہے کہ اس کی ماں اسے روئے آ اس کے بچے یتیم ہوں وہ آ کر عمر کو روکے اور یوں وہ دن دہاڑے مدینہ کی طرف ہجرت کر گئے مدینہ میں حضرت عمر نبی کے قریب ترین ساتھیوں میں شامل تھے وہ ہر موقع پر نبی سے مشورہ دیتے جنگ بدر عہد خندق اور تمام غزوات میں بہادری کے ساتھ شریک ہوئے ان کی رائے اکثر قرآن کی آیات سے مطابقت رکھتی تھی اللہ تعالی نے ان کے مشوروں کو وہی کے ذریعے کئی بار تصدیق فرمائی حضرت عمر کی ذہانت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ نبی نے فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا جب نبی کریم کا وصال ہوا تو حضرت عمر شدت نغم سے لرز گئے وہ کہتے رہے جو کہے کہ رسول وفات پا گئے میں اس کا سر قلم کر دوں گا پھر حضرت ابو بکر نے فرمایا جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد وفات پا گئے اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ ہمیشہ زندہ ہے یہ سن کر حضرت عمر کو سکون آیا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے حضرت ابو بکر کے بعد خلافت کا تاج حضرت عمر کے سر پر رکھا گیا یہ خلافت اسلام کی تاریخ کا سنہری دور تھا ان کے دور میں اسلام کی حکومت مدینہ سے نکل کر فارس شام مصر اور عراق تک پھیل گئی انہوں نے عدل و انصاف کا ایسا نظام قائم کیا کہ آج تک دنیا مثال دیتی ہے انہوں نے قاضیوں گورنروں اور سپاہیوں کو حکم دیا کہ کسی پر ظلم نہ ہو چاہے وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو حضرت عمر راتوں کو مدینہ کی گلیوں میں گشت کرتے وہ خود عوام کی حالت دیکھتے اور اگر کوئی بھوکا ہوتا تو بیت المال سے اس کی مدد کرتے ایک رات کا مشہور واقعہ ہے جب انہوں نے ایک عورت کو دیکھا جو بچوں کے لیے خالی ہانڈی چلا رہی تھی انہوں نے خود بیت المال سے آٹا اور گوشت اٹھایا اور بچوں کے لیے کھانا پکا کر دیا عورت کو پتا ہی نہ چلا کہ یہ خلیفہ وقت خود آئے ہے حضرت عمر کے زمانے میں بیت المال ہمیشہ عوام کے لیے کھلا رہا انہوں نے پہلی بار اسلامی تقویم ہجری سال کا آغاز کیا انہوں نے عدالتی نظام قائم کیا فوجی انتظام بہتر بنایا اور نئے شہروں جیسے بسرا اور کوفہ کی بنیاد رکھی ان کی حکومت میں انصاف کا یہ حال تھا کہ اگر کوئی گورنر زیادتی کرتا تو حضرت عمر فوراً اسے معذول کر دیتے وہ کہتے جو قوم اپنے کمزوروں کو انصاف نہ دے اللہ اسے مضبوط نہیں رکھتا حضرت عمر کا دل نہایت نرم تھا اگرچہ ظاہر نہ سخت مزاج دکھائی دیتے تھے وہ بچوں بوڑھوں اور یتیموں سے بہت محبت کرتے غیر مسلم رعایا کے ساتھ بھی رحم و عدل سے پیش آتے ان کے دور میں ایران اور روم کی سلطنتیں اسلام کے زیر نگی آئیں مسلمان فوجیں حضرت خالد بن ولساد بن ابی وقاص اور عمرو بن الاس جیسے سپاہ سالاروں کی قیادت میں فتوحات حاصل کرتی رہیں۔ لیکن حضرت عمر ہمیشہ کہتے یہ فتوحات ہماری نہیں اللہ کی مدد کی برکت ہے ان کے دور میں مسجد نبوی کو وسیع کیا گیا اور بیت المقدس فتح ہوا جب انہوں نے بیت المقدس میں داخل ہو کر عیسائی پادریوں سے امن کا معاہدہ کیا تو انہوں نے خود جھاڑو لگا کر مسجد اقساں صاف کی حضرت عمر کا لباس سادہ کھانا معمولی اور رہائش عام تھی وہ خلیفہ ہو کر بھی خود اپنے کپڑے دھوتے اور عوام کے درمیان بغیر پہچانے گھومتے وہ کہا کرتے تھے اگر دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی بھوکا مر گیا تو عمر سے اس کا حساب لیا جائے گا ان کا عدل صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ غیر مسلموں کے لیے بھی رحمت تھا رومی تاریخ نویس بھی لکھتے ہیں کہ ایسا انصاف ہم نے کسی بادشاہ میں نہیں دیکھا آخر ایک دن جب حضرت عمر فجر کی نماز پڑھا رہے تھے ایک مجوس غلام فیروز ابو لالہ نے پیچھے سے خنجر سے وار کیا حضرت عمر شدید زخمی ہوئے انہوں نے کہا نماز مکمل کرو اسلام کی نماز کبھی نہ چھوڑنا چند دن بعد انہوں نے وفات پائی ان کی تدفین نبی اور حضرت ابو بکر کے پہلو میں ہوئی مدینہ میں ہر آنکھ اشکبار تھی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا دور خلافت عدل رحم ایمان اور خدمت کا درخشاں دور تھا انہوں نے دنیا کو دکھایا کہ اقتدار عبادت بن سکتا ہے اگر نیت صرف اللہ کی رضا ہو آپ کا نام رہتی دنیا تک عدل بہادری انصاف اور دیانت کی علامت رہے گا دنیا کے تمام عادل حکمرانوں کے لیے حضرت عمر مشل رہا ہے اور قیامت تک یہ قول زندہ رہے گا عمر سویا نہیں کرتا تھا کیونکہ اس کے دل میں امت جاگتی تھی